बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, मुतअद्दिद दफ़ा आपसे अर्ज़ किया कि हमारा ये चैनल एस्ट्रोलॉजी पे बेस करता है। सितारे किधर हैं, मुतवक्का क्या नताइज अख़ज़ किए जा सकते हैं। जैसे दोस्तों, हर बंदे का एक नॉलेज है, उसने वो सीखा होता है। तो हमने भी जो एस्ट्रोलॉजी में सीखा, जो पढ़ा, जो आपको बताने की कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत समझदार लोग जो हैं वो अब कहते हैं जी बातें उसी तरफ जा रही हैं। मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि जो सितारे हैं ये इनकी एक मूवमेंट है। सूरह नहल की 12वीं आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि सूरज, चाँद और सितारे एक मुकर्रर वक्त में चल रहे हैं। दर हकीकत अक्लमंद लोगों के लिए इसमें निशानियाँ हैं। आजकल दोस्तों, क्योंकि मुश्तरी अपने शरफ़ के मुकाम पे है और ये बड़ा अहम वक्त है। इस वक्त में पैदा होने वाले बच्चे, मैंने अर्ज़ किया, वो भी बड़े लकी साबित होंगे इंशाअल्लाह। और ये जो मुश्तरी सितारा है हमारा ज़ायचे में, ये बुनियादी तौर पे इंसाफ, अदल, रुपए, पैसे, माली मामलात से ताल्लुक़ रखता है। रूहानियत से भी इसका ताल्लुक़ है। रूहानियत में अगर किसी के ज़ायचे के 9वें खाने में आ जाए और स्ट्रॉन्ग हो तो वो बंदा नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात इसकी सिमत में काफ़ी हद तक माइल रहता है। अभी दोस्तों, आजकल क्योंकि मुश्तरी शरफ़ में है, तो मैं अपने तमाम देखने सुनने वालों से अर्ज़ करूँगा कि वो लौहे मुश्तरी ज़रूर बनवाएँ, अपने पास रखें और उसका विर्द करते रहें। इससे आपके इंशाअल्लाह ना सिर्फ़ दुनियावी मामलात, आपकी शोहरत में इज़ाफ़ा, आपकी कामयाबी में इज़ाफ़ा और इसके साथ रूहानी मामलात में भी इज़ाफ़ा होगा। और जो मेरे अहबाब ये ऑर्डर दे चुके हैं, उनकी लौह इंशाअल्लाह उन तक पहुँच जाएगी। जब वो उनका विर्द करते रहेंगे दोस्तों, तो हर आने वाला साल बिल्कुल ऐसे समझिए होगा जैसे आप समझिए कि ये 360 दर्जे हैं। आपने 360 दिन आपकी ज़िंदगी में हर साल आते हैं, तो आपने हर दिन एक पौधा लगाया। तो अब जब 360 दिन पूरे हुए तो पता चला जो पहला पौधा आपने लगाया था वो अब बड़ा दरख्त बन गया है। इसी तरह दोस्तों, आपका विर्द वजीफ़ा भी ऐसे होता है। आज आपने किया विर्द, कल किया, परसों किया, तो आपका एक अकाउंट खुल जाता है रूहानियत में और आप उसे रिपीट करते रहते हैं, कंटिन्यूटी रखते हैं। तो 2-3 सालों बाद आपको महसूस होता है कि अब सबसे अहम काम आपके लिए यही था कि नमाज़ पढ़नी और विर्द करना। तो ना सिर्फ़ ये जो लौ है इसने आपको दुनियावी फ़ायदा दिया, बल्कि दीनी फ़ायदा भी इससे इंशाअल्लाह पहुँचेगा। और जैसा मैंने अर्ज़ किया कि अब जो सियारगान हैं वो मैं रोज़ाना के बयान करने की कोशिश करता हूँ। आज दोस्तों, ज़ायचे में एक नेगेटिव डे है। आज पाकिस्तान का हाकिम सितारा मरीख़ ज़म के साथ बैठा हुआ है और ज़म जो है यहाँ पे सूरज को ग्रहण लगता है, रास वाली जगह पे लगता है और ज़म वाली जगह पे लगता है। और ग्रहण की ज़द में आने वाले सितारे हमेशा नेगेटिव होते हैं। और मरीख़ जो ताकत से ताल्लुक़ रखता है, इसका ज़म के साथ किरान, मैंने पहले अर्ज़ किया था, बहुत सारे अहबाब को बताया कि बुर्ज शुमला में 19वें दर्जे पे मरीख़ का और ज़म का किरान हो रहा है। इस किरान की सूरत हाल में इस वक्त करंटली ज़ोहरा जो है वो भी मरीख़ के साथ अपनी नहस नज़र कायम करने वाला है। अभी की नहीं है, अभी थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन आज शाम 5 बजे के बाद ज़ोहरा और मरीख़ की नेगेटिव सूरत हाल आएगी। ये जो नेगेटिव सूरत हाल है, अगर ख़ान साहब के ज़ायचे को पढ़ा जाए तो इनके मद्दे मुकाबल लोगों के लिए है कि इनके इंतशार में इजाफ़ा होगा, कि वो लोग जो इमरान ख़ान के मुखालफिन हैं उनके आपस में लड़ाई झगड़े, मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया था, अभी मैं अर्ज़ किए देता हूँ कि इनकी आपस में लड़ाई झगड़े की सिमत में बातें जाएंगी, क्योंकि ज़ायचे में ज़ोहरा का तल्लुक़ एक औरत से है और मरीख़ का तल्लुक़ इस मुल्क में मर्दों से है। वैसे भी जनरली ज़ायचे में मरीख़ एक नौजवान मर्द को ज़ायचे में बता रहा होता है। तो ये अब ये जो मरीख़ की और ज़ोहरा की आज शाम 5 बजे से जो नहस नज़र शुरू होगी, इसका नुक्ता आगाज़ होगा, तो आप देखेंगे आने वाले वक्त में मुल्क के अंदर
لڑائی اور جھگڑے کے جو امکانات ہیں حکومتی لیول پہ، اور ख़اص طور پہ وہ لوگ جو عمران خان کے مخالفین ہیں ان کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ دوسری بات دوستو یہ ہے کہ یہ جو 21 اور 22 ہے یہ برج سنبلا والوں کے لیے بھی نیگیٹو ڈے ہے۔ خان صاحب کے زائچے کو جب میں پڑھتا ہوں تو میں آپ سے ہر بات عرض کرتا ہوں، اور میں یہی سمجھتا ہوں کہ زائچہ اب خان صاحب کا بدل چکا ہے۔ لوگ کہتے ہیں پھر وہ باہر کیوں نہیں آ رہے؟ میں ان سے یہ عرض کرتا ہوں کہ بھائی جان جو میری کیلکولیشن ہے میں وہ بیان کرتا ہوں۔ خان صاحب کے زائچے کو اگر غور سے آج پڑھا جائے تو ان کے زائچے میں زحل اور نیپچون کا 5ویں خانے میں کران شروع ہو چکا ہے، کافی دنوں سے ویسے یہ شروع ہے۔ اب اس میں یورنس آ کے داخل ہو گیا ہے، اور جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ آج جو عطارد ہے وہ برج اسد میں 15 درجے پہ ریورس ہو چکا ہے، اور ہماری جو پریڈکشن تھی کہ خان صاحب کے اگر بچے سامنے آ گئے تو صورتحال کچھ کی کچھ ہو جائے گی۔ یہاں پہ سورج جو ہے وہ آج 29ویں درجے پہ ٹریول کر رہا ہے۔ کل شام کو سورج اپنا برج چینج کر کے یورنس، زحل اور نیپچون کے ساتھ ساتھ نظر قائم کرے گا، اور اسی دوران اس کی ساتھ نظر پلوٹو کے ساتھ ہوگی۔ تو آپ یہ سمجھیے کہ جو خان صاحب کے بچے ہیں ان کے آنے کا پلان فائنل ہو جائے گا۔ اور جو زائچہ ہے، میرے پاس ابھی خان صاحب کے بچوں کا زائچہ نہیں ہے، اگر میرے پاس ہوا تو میں انشاءاللہ ضرور بیان کروں گا۔ کرنٹلی کیونکہ خان صاحب کے زائچے میں زحل اور نیپچون 5ویں خانے میں ہیں، اور 5ویں خانے کا حاکم ستارہ مریخ جو ہے خان صاحب کے زائچے میں، وہ میں نے عرض کیا کہ سنبلا کے اندر زم کو کراس کر رہا ہے۔ اس سے نیچے مریخ کی صورتحال کچھ اور تھی، اب دوستو کل کے دن گزرنے کے بعد یہ صورتحال کچھ اور ہو جائے گی، اور ملک کے کچھ نامور اور سینئر جو سیاستدان ہیں وہ اب آگے آئیں گے۔ اس کی دوستو سب سے بڑی بنیاد یہ ہے کہ زحل کو اب سورج طاقت دے گا، یورنس طاقت دے گا، پلوٹو طاقت دے گا۔ تو اب یہ جو سیاستدان ہیں یہ اب سمجھیے ان کا اکٹھ ہونے کی سمت میں بھی باتیں جائیں گی، اور زحل بڑی عمر کے لوگوں سے تعلق رکھتا ہے، لہذا زائچے میں جب سورج کی اور ان ستاروں کی جو میں نے آپ سے بیان کی ان کی نظرات آپس میں قائم ہوگی تو خان صاحب کے لیے کچھ سیاستدان آگے اٹھ کھڑے ہوں گے، اور یہ جو صورتحال ہوگی یہ اب آنے والے وقت میں جیسا آپ نے دیکھا کہ اب لوگ کھڑے ہو رہے ہیں، تحریک چلنے کی سمت میں باتیں آ رہی ہیں۔ دوستو جب جولائی کا آغاز تھا تو میں نے اپنی ویڈیو میں عرض کیا تھا، یہ ذرا میری ویڈیو دیکھیے۔ دوستو آج 30 جون ہے، 2025 ہے۔ کل کا جو سورج طلوع ہوگا ہماری آسٹرالوجی میں ایک ایسا منتھ آئے گا جس میں بہت ساری تبدیلیاں آئیں گی۔ وقتاً فوقتاً میں وہ تبدیلیاں بیان کرتا رہتا ہوں۔ تو عرض یہ ہے کہ یہ سیارگان جو جولائی میں آنے تھے ان کی جو اندازاً ہمارا ڈیٹا کلیکشن کا علم تھا وہ یہ بات کہہ رہا تھا کہ صورتحال اب بدل جائے گی، کیونکہ بہت بڑے ستارے آپس میں نازل، اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ اتنے بڑے ستارے ہیں کہ پوری دنیا میں 70% چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔ اب جو میں نے زائچے میں کام کیا، میں آپ سے ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ یہ جو اس میں پلوٹو ہے یہ برج دلو میں بیٹھا ہوا ہے۔ برج دلو بادی برج ہے، ہوا سے تعلق رکھتا ہے، اور نیپچون جو ہے وہ آتشی برج ہے، برج حمل میں بیٹھا ہوا ہے، آتشی برج میں بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ جو یورنس ہے یہ بھی بادی برج میں بیٹھا ہوا ہے۔ اب زیادہ ستارے بادی برج سے پڑھے جائیں گے، کیونکہ بڑے ستارے جو دو آپس میں ناظر ہیں ان میں جو صورتحال ہے وہ بادی برج کی ہے، اور آتشی برج کے اندر نیپچون بیٹھا ہوا ہے، لہٰذا جب آپ ہوا کو اور آتش کو اکٹھا کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آگ بھڑکے گی۔ اب اگر اس کو آپ عام سائنس کی زبان میں لیں تو آسٹرالوجی کہہ رہی ہے کہ اب جو ٹیکنالوجی ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہوگی، الیکٹرانک بہت تیزی کے ساتھ ٹیکنالوجی تبدیل ہوگی، صورتحال پہلے والی نہیں رہے گی۔ یہ جو دوستو بڑے ستارے آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں یہ اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ ماضی والی باتیں نہیں رہیں گی اور دنیا میں 70% چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔
جن لوگوں پہ جن چیزوں پہ ماضی میں لوگوں کا انحصار رہا ہے اب وہ انحصار ختم ہو جائے گا، نئی چیزیں سامنے آئیں گی۔ آپ دیکھیے جیسے جیسے ستارے آ گئے، انسان کی جو ترقی ہے، اس نے انسان کے عقل و شعور نے ترقی کی، تو ایسے لوگ سامنے آئے جنہوں نے بہت ساری چیزیں ایجاد کیں، دنیا کو ایک مطلب آپ کو اب گلوبل کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تھوڑی دیر میں پوری دنیا میں پھیل جاتا ہے۔ اب خان صاحب کے ذائچے میں یہ جو سیارگان ہیں دوستوں، جب مریخ زم کو کراس کرے گا، آج اس کے ساتھ ہے، کل اس کو کراس کر جائے گا، اور کل کے دن میں ہی سورج اپنی ٹرائنگل میں شامل ہو جائے گا۔ کل کے دن کے بعد خان صاحب کو ہم بہت زیادہ اسٹرانگ ریڈ کریں گے، اور ان کے مد مقابل جیسا میں نے عرض کیا کہ زہرہ کی اور مریخ کی جو نحس نظر ہے ان کے مخالفین کے لیے شدید مشکلات لائے گی۔